دوسری جانب امریکی ایوان نمائندگان نے جنگ کے حوالے سے ٹرمپ کے اختیارات محدود کر دیے۔ ایوان نے امریکی صدر کو جنگ سے روکنے کی قرارداد منظور کر لی۔ قرارداد آئندہ ہفتے منظوری کے لیے سینٹ میں پیش کی جائے گی۔ امریکی ایوان نمائندگان کی سپیکر نینسی پلوسی نے امریکہ کو ایران کے خلاف جنگ سے روکنے کے لیے رائے شماری کرانے کا مطالبہ کیا تھا، جس کے بعد ایوان میں ٹرمپ کو روکنے کے لیے رائے شماری کی گئی۔ ایوان نمائندگان میں قرارداد 194 کے مقابلے میں 224 ووٹ سے منظور ہوئی ہے۔ اب یہ قرارداد آئندہ ہفتے منظوری کے لیے سینٹ میں پیش کی جائے گی۔ سینٹ سے منظوری پر ٹرمپ کو کارروائی کے لیے کانگریس کی اجازت درکار ہوگی۔ سپیکر نینسی پلوسی نے ایوان نمائندگان میں قرارداد کی منظوری کے بعد کہا کہ اس اقدام سے امریکی زندگیوں اور اقدار کو تحفظ ملے گا۔ امریکی صدر ٹرمپ کے حکم پر 3 دسمبر کو بغداد میں ایک ڈرون حملے میں ایرانی جنرل قاسم سلیمانی کو ہلاک کیا گیا تھا، جس کے بعد مشرق وسطی میں سخت کشیدگی کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ عراق میں مقیم امریکی فوجیوں کی زندگی کے لیے بھی خطرہ بڑھ چکا ہے۔ امریکی حملے کے جواب میں ایران نے بغداد میں واقع امریکی فوجی اڈوں پر درجنوں بیلسٹک میزائل داغے تھے۔ ایرانی دعوے کے مطابق اس حملے میں 80 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔